अस्सलाम वालेकुम। आज लेक्चर नंबर 13 के अंदर हम कंटिन्यू करेंगे जो प्राइमरी डाटा कलेक्शन के टूल्स हैं जो रिसर्च में इस्तेमाल होते हैं उनको। लेक्चर नंबर 12 के अंदर हमने क्वेश्चनियर को डिटेल से पढ़ा था कि व्हाट इज़ क्वेश्चनियर एंड व्हाट आर इट्स कैरेक्टरिस्टिक्स, गुड क्वेश्चनियर कैरेक्टरिस्टिक्स एंड व्हाट आर द टाइप्स ऑफ क्वेश्चनियर। ये सारी डिटेल हमने, व्हाट आर द एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ क्वेश्चनियर, ये सारे का सारा हमने पिछले लेक्चर नंबर 12 में पढ़ा था। आज के लेक्चर में हम ओपिनियनियर और जो दूसरी जो टाइप है डाटा कलेक्शन प्राइमरी डाटा की, ऑब्जर्वेशन, इनको पढ़ेंगे। तो पहले पढ़ते हैं ओपिनियनियर, रायनामा या रवैयानामा। ये जो रायनामा है ये सवालनामा की ही एक किस्म है। इसमें सवालात इस तरह बनाए जाते हैं कि जिनके जवाबात से रिस्पोंडेंट के किसी वाक़े, किसी शख्स या किसी इदारे के बारे में राय या रवैये का इजहार हो। जैसे कि अक्सर औक़ात अगर आप रेस्टोरेंट में जाएं तो आपको आखिर पे एक परफार्मा देते हैं फीडबैक का कि आपका जो हमारा जो खाना है, हमारी जो सर्विसेज हैं, क्या वो अच्छी हैं या उनको बेहतर बनाने की ज़रूरत है। तो दैट इज़ एक्चुअली ओपिनियनर, वो हमसे ओपिनियन ले रहे होते हैं। सवालनामा और रायनामा में थोड़ा सा फ़र्क है कि सवालनामा इसमें वाक़यात, हालात, मिजाज, रवैयों के बारे में मालूमात और हक़ाइक़ को मालूम किया जाता है, जबकि सोच, मिजाज, रवैया, अंदाज़ फ़िक्र, रद्द-ए-अमल को मालूम करने के लिए हम रायनामा का इस्तेमाल करते हैं और रायनामा में हम बड़े सैम्पल्स को इस्तेमाल करते हैं। अब जो ओपिनियनियर है या रायनामा जो है, इसकी चंद एक मिसालें हैं, नमूने हैं। अगर हम इस तरह का सवाल करें कि आपके ख़्याल में मौजूदा हुकूमत ने अवाम की खिदमत की बहुत ज़्यादा, थोड़ी बहुत, बिल्कुल नहीं, तो एक्चुअली इसमें हम जो अगले बंदा है, इंडिविजुअल है, उससे ओपिनियन ले रहे हैं, राय ले रहे हैं कि क्या हुकूमत ने अवाम की खिदमत की। इस तरह का भी ओपिनियनर सवाल क्वेश्चन बन सकता है कि क्या जमहूरियत से मुल्क तरक्की होगी, हाँ या नहीं। आपके ख़्याल में शरारती बच्चों के साथ क्या सलूक किया जाए, ये एक तीसरी एग्जांपल है ओपिनियनियर की। सख्त सज़ा देकर या प्यार से समझा कर या हालात के मुताबिक या कोई नहीं। यानी अगर इस तरह के कोई सवालात हैं तो इसमें हम राय, मिजाज, रवैया, रद्द-ए-अमल, फ़िक्र, उसको हम देखते हैं, तो ये एक्चुअली ओपिनियनर होता है। ये भी सवालनामा की एक किस्म है। उसके बाद जो तीसरा प्राइमरी डाटा कलेक्शन का टूल है वो है ऑब्ज़र्वेशन। ऑब्ज़र्वेशन जैसे कि नाम से ही ज़ाहिर है कि देखना। ऑब्ज़र्वेशन का ताल्लुक़ आँख के देखने से है। यानी इसमें हम आँख से जो कुछ देखते हैं, जो कुछ हमें नज़र आ रहा होता है, वो हम कलेक्ट करते हैं उस आँख के ज़रिए। जो कुछ हमें जो फीलिंग्स नज़र आती हैं या किसी का बिहेवियर या एटीट्यूड हमें मालूम होता है, वो हम इसके ज़रिए करते हैं। ये जो मुशाहदा है, इससे जो डाटा हासिल होता है उसमें कोई तसन्नुअ नहीं होती, कोई बनावट नहीं होती, कोई झूठ, शर्म और मिलावट, इन सब से ये पाक होता है। जो ऑब्ज़र्वेशन के मेथड्स हैं वो दो तरह का हो सकता है। ऑब्ज़र्वेशन का मेथड वो पार्टिसिपेंट ऑब्ज़र्वेशन होती है, डायरेक्ट ऑब्ज़र्वेशन भी हो सकती है। जो पार्टिसिपेंट ऑब्ज़र्वेशन है, इस ऑब्ज़र्वेशन में रिसर्चर बी स्टडी का एक्टिव पार्ट होता है। इस ऑब्ज़र्वेशन में रिसर्चर दो तरह के टास्क परफॉर्म कर रहा होता है, यानी वो बतौर पार्टिसिपेंट भी होता है और साथ साथ वो जो ऑब्ज़र्व कर रहा होता है चीज़ें या बातें या जो बिहेवियर, एटीट्यूड्स हैं, उनको भी साथ साथ वो नोट कर रहा होता है। जबकि जो डायरेक्ट ऑब्ज़र्वेशन है, इसमें रिसर्चर बतौर पार्टिसिपेंट इन्वॉल्व नहीं होता और ना ही रिस्पॉन्डर से कोई सवाल ना ही उनको मालूम होता है। मिसाल के तौर पर अगर आपने रिस्ट वॉच का मुशाहदा करना हो तो आप उनको बताए बगैर जो मुशाहदा करेंगे, ये डायरेक्ट ऑब्ज़र्वेशन होगी।
اس طریقے سے اگر فرض کیا اس کی ایک اور مثال بھی ہے ڈائریکٹ آبزرویشن کی، کہ ایک اسکول میں ایک پرنسپل ہے، وہ ٹیچر کو دیکھنا چاہتا ہے کہ کیا وہ اس کلاس میں پڑھا رہا ہے کہ نہیں، وہ ڈائریکٹ کلاس میں جاتا ہے، دیکھتا ہے، اور اس کو وہاں سے آبزرو ہو جاتا ہے کہ ٹیچر پڑھا رہا ہے کہ نہیں۔ اس کی ایک اور ٹائپ بھی ہوتی ہے انڈائریکٹ آبزرویشن، کہ اگر فرض کیا آپ نے کسی ریسٹورنٹ میں کھانا کھایا ہے، انڈائریکٹ آبزرویشن، تو اس میں یہ ہے کہ اگر آپ کو اچھا لگے یا نہ لگے، اور اگر ریسٹورنٹ والوں نے چیک کرنا ہو کہ کیا ان کو کھانا پسند آیا یا نہیں، وہ پلیٹس کی صفائی سے اس کو چیک کر لیں گے۔ پلیٹس اگر زیادہ صاف ہوں گی تو اس کا مطلب ہے کہ کھانا ٹیسٹی تھا اور ان کو پسند آیا۔ یعنی یہ انہوں نے ڈائریکٹ آبزرو نہیں کیا، بلکہ پلیٹ سے دیکھ کر آبزرو کیا، یہ انڈائریکٹ آبزرویشن ہوتی ہے۔ اس کے بعد اس کو نوٹیفیکیشن کے اعتبار سے بھی آبزرویشن کو دو اقسام میں تقسیم کرتے ہیں۔ ایک ہوتی ہے کوورٹ آبزرویشن اور ایک ہوتی ہے اوورٹ آبزرویشن۔ نام ہی سے ظاہر ہے کہ کوورٹ میں رسپونڈنٹ کو معلوم نہیں ہوتا کہ اسے آبزرو کیا جا رہا ہے، جبکہ جو اوورٹ ہے اس میں رسپونڈنٹس کو معلوم ہوتا ہے کہ مجھے آبزرو کیا جا رہا ہے۔ جو آبزرویشن کے فائدے ہیں جو باقی کویسچنیئر یا انٹرویو یا جو اوپینین ایئر ہیں ان میں نہیں ہوتے، وہ مشاہدے کے آبزرویشن کے جو ٹول ہے پرائمری ڈیٹا کلیکشن کا، اس میں یہ بینیفٹس ہوتے ہیں۔ ایک تو مشاہدے سے جو ڈیٹا ملتا ہے وہ ملاوٹ، تصنع، بناوٹ وغیرہ سے پاک ہوتا ہے، یعنی پیور ڈیٹا کلیکٹ ہوتا ہے، یعنی یہ ان بائسڈ ڈیٹا ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہے ان بائسڈ ڈیٹا، یہ بھی اس کا فائدہ ہے کہ اس میں ہم ڈائریکٹلی بیہیویئر کو آبزرو کر رہے ہوتے ہیں، کسی کا پسند یا ناپسند اس میں نہیں ہوتی، کیونکہ جو ریسرچر ہے وہ خود اس چیز کو آبزرو کر رہا ہوتا ہے، تو رسپونڈنٹس کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہوتا، تو لہٰذا یہ جو ڈیٹا اس ٹول سے حاصل کیا جاتا ہے آبزرویشن سے، وہ ان بائسڈ ہوتا ہے۔ کرنٹ ڈیٹا جو اس ٹول سے، آبزرویشن کے ٹول سے ہمیں ڈیٹا حاصل ہوتا ہے، وہ کرنٹ اور فریش ڈیٹا ملتا ہے، ماضی اور مستقبل کا ڈیٹا نہیں ملتا۔ اس کے بعد اس کے ڈس ایڈوانٹیجز ہیں۔ جو آبزرویشن ہے اس ٹول کے اندر جو ہمیں ڈیٹا حاصل کرنا پڑتا ہے، کافی ٹائم کنزیومنگ ہوتا ہے، ایکسپینسو میتھڈ ہوتا ہے آبزرویشن والا، اور اس میں انفارمیشن بھی لیمیٹڈ ملتی ہیں۔ بعض اوقات ہم لوگوں کے بیہیویئر کو، ایٹیٹیوڈز کو صحیح طریقے سے جج نہیں کر پاتے، اس وجہ سے غلط انفارمیشن بھی مل سکتی ہے، اور کسی بھی آدمی کا یا کسی بھی چیز کا اگر آپ نے بیہیویئر آبزرو کرنا ہے تو اس کے لیے آپ کو پہلے اسپیشل ٹریننگ لینی پڑتی ہے، پھر ہی آپ کو پتہ چلے گا کہ اگلے بندے کے احساسات، خیالات، رویوں کی آپ صحیح طریقے سے جانچ پڑتال کر سکیں گے۔ تو یہ تھے اس کے ڈس ایڈوانٹیجز۔ اس کو اور بھی کافی ساری بنیادوں پر تقسیم کیا جا سکتا ہے، جیسے کہ ان کنٹرولڈ آبزرویشنز ہوتی ہیں، کنٹرولڈ آبزرویشنز ہوتی ہیں۔ ان کنٹرولڈ آبزرویشن جو ہے یہ نیچرل اسٹڈی اگر آپ نے کرنی ہو تو آپ نے ان کنٹرولڈ آبزرویشن کرنی ہوتی ہے، جیسے کہ اگر فرض کیا ایک آدمی نے جنگل کے جانوروں کا آبزرویشن کرنی ہے، ان کے بیہیویئر کو چیک کرنا ہے، تو پھر وہاں پہ وہ نیچرل ہے، وہ ان کنٹرول آبزرویشن ہوگی۔ اور جبکہ جو کنٹرول آبزرویشن ہے اس میں ہمیں پریسیجن اور ایکوریسی حاصل کرنی ہوتی ہے، اس میں ہم نے سارے جو ویریبلس ہیں ان کو کنٹرول میں رکھنا ہوتا ہے۔ اس کے بعد یوز آف آبزرویشن میتھڈ، جو آبزرویشن میتھڈ ہے یہ زیادہ تر سوشل سائنسز میں استعمال ہوتا ہے۔ آج کل ٹیچرز بھی اس کو کلاس کے اندر جو اسٹوڈنٹس کا بیہیویئر ہے اس کو چیک کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ تو اب تک ہم نے جو پرائمری ڈیٹا کلیکشن کے جو ٹولز ہیں وہ 3 پڑھ لیے ہیں، جن میں سب سے پہلے ہم نے کویسچنیئر پڑھا تھا، پھر اس کے بعد ہم نے اوپینینئر پڑھا ہے، اور پھر تیسرا جو ٹول تھا وہ آبزرویشن ہے۔ 3 ٹولز ہم پڑھ چکے ہیں۔ باقی جو پرائمری ڈیٹا کلیکشن کے پرائمری ڈیٹا کلیکشن کے ٹولز ہیں
وہ اگلے لیکچرز میں پڑھیں گے۔ تو مزید ایجوکیشنل جو ہماری ریسرچ میتھڈالوجی کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیوز کو شیئر کیجئے۔ اگلے ویڈیوز میں مزید جو ٹائپس ہیں اس کی جو پرائم ڈیٹا کلیکشن کی ٹولز کی وہ پڑھیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔